الله تمر من دمن دي حتى تدن تتي بس الطور ما شيء تدن الطور كجنة خاص بر الشيخ زايد رحمة الله عليه الطور كجنة في الدوس كفار آمين. شيخ الإمام الدلال الله تمر من دمن جرى زمين التي تاسة تدن نك حياة دراسة آي الله بيشش كر بانغلاديش البورو أمر سيرت باش البورو Symbolic to our unity and solidarity that we are shared regardless of our difference. We are blessed to have this opportunity to come together and take our first and stand our friend and thanks Allah for all blessing and love to us. On behalf of the Al-Haman Pashto Group of Company, I really thanks all of you to attend this program and come for your start and you will enjoy this evening. Thank you very much and advance it Mubarak. Everybody, assalamu alaikum. Al-Haman. پرفیومز میں موجود ہیں جہاں پہ آج افطاری کا اہتمام کیا گیا ہے. ہمارے ساتھ محمد مہتاب الرحمان ہیں جنہوں نے سارے اقدامات کیے ہیں. آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ کیا جذبہ ہے انہوں نے ہر سال ہی اس کو جو ہے وہ آرگنائز کرتے ہیں. ویلکم ٹو الائیو ٹیوز. تھینک یو ویری مچ. آپ دیکھیے رمضان ایک فضیلت کا مہینہ ہے, سواب کا مہینہ ہے. آپ کا یہ مہینہ میں جتنا آپ صدقہ دے گا اور جتنا زکات دے گا جتنا آدمی لوگ کا ساتھ میں کھڑا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کا فضیلت بہت سارے دیتا ہے. اس کے لیے ہم لوگ بہت مہینہ میں ہم لوگ یہی کرتا ہے تو یہ سال بھی کیا, آپ لوگ بھی آیا اور انشاءاللہ اگر دنیا بچے گا تو زندگی بچے گا تو اگلے سال میں انشاءاللہ ملاقات. کتنے سال سے آپ یہ انتظام کرتے ہیں؟ یہ تو الحمدللہ ہر سال سے ہم لوگ کرتے جا رہے ہیں اور یہ کووڈ میں دو سال بنتا, اس کے بعد میں ابھی پھر اگین شروع ہوا اور انشاءاللہ آپ لوگ دعا کیجئے جیسا اگلے ہر سال میں اگر کر سکے. جزاک اللہ خیر.